بس یہ کہیں گے کہ یہ کشمیر ہے یہ فلسطین ہے ہم تم پاکستانی ہے یار خدا کے واسطے یار یہ کیا کر رہا ہے شیلنگ صاحب کے جذبات جوش و جذبے کو کم کر سکتے ہیں نہیں کبھی بھی نہیں کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے کسی کا باپ بھی نہیں گرفتار کر سکتا یہ میں چیلنج کرتا ہوں جتنے پولیس کھڑے کسی کا باپ بھی نہیں گرفتار کر سکتا عمران خان کو میں چیلنج دیتا ہوں عمران خان یہ پولیس والے کو کسی نے ہمت ہے تو گرفتار کر کے دکھاؤ ہمارے لاش سے گزر کے عمران خان کے پاس جائیں گے یہ امپورٹڈ سرکار آج یقین کرے سمان پارک جموں کشمیر سری نگر اور اس کے ملحقہ علاقوں کا منظر پیش کر رہے ہیں یہ اتنے ظالم لوگ ہیں پتہ نہیں پاکستان پہ کس کی حکومت ہے یہ تو انگریز بھی اس طرح نہیں کرتے ہندو بھی اس طرح نہیں کرتے جو اس امپورٹڈ حکومت نے آج ہمارے ساتھ کیا یہ ہم کبھی بھی نہیں بھولیں گے یہ ہمیشہ یہ نون لیگ گونڈا لیگ یہ گولی بٹ لیگ جو ہے انہوں نے ہمیشہ اس طرح کا کیا لیکن انشاءاللہ العزیز ہم یہ آزادی ان گولی بٹوں سے لیں گے یہ جو مرضی کرے یہ ہمیں مارے ہمارے کارکن تقریباً 300-400 کارکن ہمارے اس ٹائم زخمی ہے ہم اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں تو انشاءاللہ العزیز ہمارا کپتان کا حفاظت اللہ کرے گا اور ہم اپنے کپتان کے ساتھ آخری سانس تک کھڑے اور میں بتانا چاہ رہا ہوں پورے پاکستانیوں کو کہ میرے پاکستانیوں یہ وقت نکلو اپنے کل کے لیے آج ہی نکلو ان گلو بٹوں کے خلاف ان ظالم حکمرانوں کے خلاف آج ہی نکلو یہ ٹائم ہے پھر جس طرح بٹو کے پیچھے آپ لوگ رو رہے ہیں جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح کے پیچھے اس طرح ایک دن عمران خان کے پیچھے بھی روئیں گے اپنے مستقبل کے لیے نکلے پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہے جنگل کا قانون ہے یہ ہمارے بھائی ہیں اور ہمارے اوپر چلنے لگے ہیں ہم حق کے ساتھ کھڑے ہیں تو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے آپ لوگ جو مرضی کر لو ہم نہیں ڈرے آپ کی ہمارے ہاتھ کی آپ کے ہاتھ میں ڈرنے آپ لوگ نہیں ڈرنے والے آپ لوگ نہیں ڈر سکتے آپ لوگوں کی غیرت نہیں آپ لوگ کہاں ڈر رہے ہیں یہ لگا یہ آپ آپ کا چھپا مارنے آگے
ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا کا بندہ ہے جس کا کیمرہ ٹوٹ چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں شدید چیلنج دوبارہ سے شروع کر دی گئی ہے, اسے کان سے خون آنا شروع ہو چکا ہے. شدید پتھراؤ اور شیلنگ کی جا رہی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. Thank you.